नाज़िर की तब्दीली होगी क्या, वही पुरानी होगी जो कुरैशी साहब देते आए देते रहे। तो यहाँ पर कुछ लेटेस्ट चीजें आई हैं मार्केट में, लेटेस्ट चीजें मैंने ऑन एयर कर देनी है, उसके बाद जवाब क्या आता है मैं वेट। मिर्जा जनाब मोहतरम अवैध रब्बानी साहब, अभी देग खुली नहीं है, अभी खुली नहीं है, खुली नहीं है। ये तो मिर्जा साहब का मेरा जुमला आज आपने ले जाना है, मिर्जा साहब की जूती मिर्जा साहब का सर ना कूटे, मेरा नाम हनीफ कुरैशी नहीं है। ये चैलेंज है आप, मेरा चैलेंज है, उसको बिठा मेरे सामने। अच्छा, मिर्जा की जूती मिर्जे का सर ना कूटे यार, मैं आज के बाद तकरीर करना आपके टीवी चैनलों पर आना मेरा बंद, यार जाओ यार, मैं गोशे नशीन हो जाऊंगा यार। ये कैसे करामात होंगी आपकी, आपके बस ये मिर्जे के मुंह से निकली हुई वो चीजें जो बोल चुका है मिर्जा कादियानी, जिस तरह लिख के बहुत सारी चीजें जा चुका था और उलमा ने उसी की जनाब अलग चीजों को पकड़कर उसी की इबारतों से उसको काफिर साबित किया है। और मैं ना मिर्जे की इबारतों से, मिर्जे की जूती से उसका सर कूटू ना, तो फिर बात है आपका क्या मसला। मैं मुनाजिर हूं तो मैं सारी चीजें आने देना, वीडियो में करूंगा, वीडियो खेलेंगे। आपकी मुनाजिर होने की तारीफ तो वो खुद भी कर चुके, कई बार कह चुके, मगर वो कह रहे हैं कि मेहरबानी हाँ वो इज्जत से कहते हैं और बड़े एहतराम से, मगर उनका एक मसला है, वो आपसे एक तकाजा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं अभी आप देखें, सुनने वाले भी देख रहे हैं, मेरा आज रवैया जरियाना है, आज जा रहे आना है। क्यों है? आज आपने ऐसी सी बातें क्यों है कि वो वीडियो देखें मिर्जे साहब की कि जो मेरे जवाब में उन्होंने रिकॉर्ड करवाई है, उसमें वो कौन सी फकड़बाजी है जो उस बंदे ने जुगतें और जनाब बेदबियां और गुस्ताखियों का अंदाज नहीं अपनाया। ये तो मैं ये क्या, ये स्टेट ड्रामा हो रहा है? तुम दीन के स्कॉलर हो, इससे तो बेहतर है कि तुम साथ दो चार डांसर रखो और ज्यादा शो तुम्हारा। वैसे कहते मेरे व्यूज बढ़ते हैं तो कैसे ना बढ़े, इस किस्म की जुगतबाजियों का, कंजर समानियों का तुम सिलसिला कर रहे हो, तो तुम क्या है, किसको दीन के साथ कर रहे हो? वो छोड़े सारे किसी को, मैंने तो इससे पहले इसकी इतने ज्यादा तफसीलन वीडियो देखी ही नहीं है, चंद चंद क्लिप्स हम लोग देखते थे। ये तो जिस दिन से इनका हुआ है, अब हमने इसको पूरी तैयारी की हुई है, पूरी स्टडी जी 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 जी, अल्लाह खैर करेगा, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आप दिन रखवाएं ना मिर्जा साहब को। मैं जब ये कह चुका हूं कि मिर्जा का ये कोई एक्सक्यूज नहीं है कि भाई मैं उधर आऊं या वो इधर आए, लेकिन वो क्यों नहीं आ रहा है, उसको पता है कि मुनाज़रा कैसे होना है। और ये अभी मैं हल्की सी उसको मैं झलक दिखाई है, अभी तो उसकी सारी चीजें उसी की जूती उसी का सर ना हो तो मेरा नाम बदल दें। अल्लाह अकबर। लेकिन वो एक तकाजा जो कर रहे हैं, मैं बार बार जिस पे आपको कंक्लूड भी करना चाहूंगा, वो कहते हैं असल में उनका मौकिफ ये है, आपने गद्दारी की है, मसलन आपने सवारियां उठाई हैं मदीने और मक्के की, और आपने उनको बगदाद शरीफ और चिश शरीफ लाके छोड़ दिया। इस पे आपका क्या जवाब है? मैं इस पे वही कहूंगा कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, और ये उसी तरह जैसे हम कहें कि तुम पढ़ तो किताबुल्लाह का दावा कर रहे हो और किताबों की बात कर रहे हो, लेकिन तुम ये सवारियां बिठा कर कुरान और सुन्नत के नाम इनको उतार मिर्जाइयों की हवेली में रहे। अच्छा जी जी, ये तो यही तो मैं कह रहा हूं, जब मुनाजरा होगा तो फिर बात होगी, ये तो कौम मेरी देखेगी। और इंशाअल्लाह ये मेरे अली शाह साहब का जो फकीर है ना, ये कील ठोकेगा, ताबूत में कील ना ठोके तो बात होना, या हमेशा के लिए फिर कुरैशी साहब वाला पत्ता साहब होगा, या मिर्जा साहब की तरफ से आवाम की आंखें खुलेंगी। क्यों डर रहे हैं मिर्जा, क्यों डर रहे हैं? वो आए यार, ये अब आप 4-5 लोग हम लोग बैठे हैं ना, आप बताएं मेरे बच्चों के सिवा यहाँ मैंने किसी को खिदमत के लिए भी यहाँ रखा हुआ है? नहीं, इस बात में तो ठीक है, ये मैं तो इसकी गारंटी समझ रहा हूं। तो फिर आखिर क्या प्रॉब्लम है मिर्जा साहब? मैं बता रहा हूँ ना, उन्होंने कहा भी है, वो कहते हैं हनीफ कुरैशी साहब क्यों आए, हनीफ कुरैशी साहब के कोई बड़े भी होंगे ना, तो 5,000 5 लाख लोग हैं ना, कोई एक ही दफा आया था कि मैं एक ही दफा काम मुका दूं, इस तरह तो मुझे हर कोई चैलेंज करेगा और मैं हर कोई आऊंगा। तो मसलन कहते हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब आ जाए, या जिसको आप कहते हैं जी यही बड़ा है सबसे। आपका तो वैसे रब्बानी साहब कहने का ये मतलब है कि आपके खिलाफ अगर कोई सुप्रीम कोर्ट में केस दायर करे और आप इस वजह से सुप्रीम कोर्ट में जाने से इनकार कर दें, आप कहेंगे कि वकील मेरी मर्जी का होना चाहिए, कि जो मेरे मुकाबले में वकील मेरी मर्जी का आएगा तो मैं आपका केस लड़ूंगा, वगैरह मैं केस नहीं लड़ूंगा। और जालिम इंसान, तू कुफर के फतवे लगाए, पूरी उम्मत मुस्लिमा को काफिर कहे, उन्हें खत्म नबूवत का गद्दार कहे, तू औलियाए किराम को माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह उनको काफिर कहे, उनको कभी कहे उनकी बीवियां फारग हो गई, कभी उनको इस्लाम से फारग करे, और फिर तू उसके बाद मर्जी के वकील ढूंढे। और सबसे बड़ी बात यह है कि चलो ये तो
ہم بھی کہہ دیتے ہیں کہ جی ایک آدمی کا یہ کلیم ہو کہ جی فلاں آدمی جی وہ اس فیلڈ کا نہیں ہے. اب اس طرح تو اٹھ کے کوئی بھی ڈرائیور کوئی بھی بندہ یوٹیوبر اٹھ کر کہے گا مرزا صاحب او بھائی وہ اپنی میں نے بولا نا اپنی جوتی اپنا سر والا وہ تو اپنی خود اعتراف کر چکے ہیں. اور میں نمائندہ بن کر اہل سنت و جماعت کا ٹی وی چینلز کے اوپر ہر سال میں بیٹھتا ہوں. ایک طرف شیعہ کے نمائندگی ایک طرف میری نمائندگی ہے. پھر ایسا کہاں ہوتا ہے دو بھائیوں میں بھی کوئی نہ کوئی آپس میں کسی نہ کسی حوالے سے نظریاتی یا کسی نہ کسی حوالے سے اختلاف ہوتا ہے. جماعتی اختلاف ہوتے ہیں, تنظیمی اختلاف ہوتے ہیں. اب سب کو پتا ہے کہ مثال کے طور پر میرا اگر کسی میری جماعت کے بندے سے تنظیمی اختلاف ہے تو وہ مجھے تو کبھی بھی نہیں بلائے گا گھر. بندہ کہ نہیں میں تیرے سے بات کروں گا لیکن فلاں کے گھر میں آئے گا تو بات کروں گا. یہ تو صاف دنیا کو نظر نہیں آ رہا کہ یہ جان چھڑا رہی ہے, بندہ سامنے نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, تو بات یہ میری جان کہ ہم وہ مان چکا ہے کہ میں مناظر ہوں, الحمدللہ میں مفتی ہوں, میرے ہزاروں شاگرد ہیں, پھر میرا اللہ کا فضل ہے پیچھے پوری میری ایک لائف کی تاریخ ہے, میں مناظرہ کرتا ہوں اور کیے ہیں کئی مسالک سے کیے ہیں, ٹیلی ویژن چینلز پہ بحثیں ہوتی ہیں, عدالتوں میں جا جا کر ریکارڈ آپ کے پاس موجود ہے, میں نے 10-10 گھنٹے والی بحثیں موجود ہیں, اس کے مطابق ججوں کے فیصلے موجود ہیں, دفاع صحابہ کے حوالے سے, دفاع اہل بیت کے حوالے سے, پھر میرے آلریڈی جو جس کو ملحدین ہیں ان کے حوالے سے مجھے عدالتیں بلاتی ہیں, میں ہائی کورٹ اور دیگر عدالتوں میں جا کر دلائل دے چکا ہوں دین کا نمائندہ بن کر. ملحدین کا جو کراچی کا مشہور کیس ہے اس کے حوالے سے میں 12-13 گھنٹے دلائل عدالتوں میں جا کر میں دے چکا ہوں, اور الحمدللہ ہم نے ان کے لوگوں کو جناب اس وقت وہ جیل میں سڑ رہے ہیں. او بھائی جان تو آپ میرے ساتھ آئیں نا, دعوے آپ کرتے ہو, ہماری پوری جماعت کو آپ کہتے ہو, تو اب جماعت میں سے آپ مرضی کے کہو گے کہ فلاں ہیں اور وہ ہیں. اب مفتی قبلہ منیب الرحمان صاحب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, سب کو پتہ ہے وہ بزرگ ہیں. کیا ایک بزرگ اتنی ایجڈ ہستی اور وہ آ کر مناظرہ کرے گا اس طرح سے پھکڑ باز جو کوئی جھکتا مار رہا ہے, یہ مناظر ہے؟ ٹھیک ہے, یہ پھکڑ بازیاں کر رہے, اس کے پھکڑ باز کے لیے حنیف قریشی جیسے مناظر چاہیے. میرے جیسے آئے نا, میرے سامنے پھکڑ بازیاں کرے نا, آپ کے سامنے یہ تو شئی کوئی نہیں تو پتہ بھائی کوئی نہیں, پتر میرے سامنے آنا, میرے سامنے بیٹھ, میرے سامنے مناظرہ کر, پھر تجھے یہی ادھر ہی میرے سامنے یہ پھکڑ بازیاں کر, دیکھنا تجھے منہ پہ کے اوپر کیسے لگتی ہیں. اور میرا یہ لہجہ یہ مرزا جیلوی کو جواب ہے کہ میری پہلی 1 گھنٹے کی گفتگو جو آپ کے ساتھ ہوئی ہے اس میں دیکھ لیں اور اس میں دیکھ لیں, اور سننے والے یہ سن لیں کہ اس نے کتنی بدتمیزی کے ساتھ جناب وہاں پر گفتگو کی ہے. وہ آخر میں کہتے دیکھیں ہم نے گفتگو میں کسی کی بےادبی اور ظالم گوں کھلا دیا, تو نے کافر کہہ دیا, پھکڑ بازیاں کر کر کے چاچا چاچی لے گئی, اس قسم کے تو پھکڑ بازیاں کرتا ہے, اور وہ کہتے ہیں ہم نے جناب کسی کو کچھ نہیں کہا. ٹھیک ہے, نوٹڈ, یہ پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے. میں یہ چند سوالات جو آج جن کے جوابات میں نے لے لیے ہیں, اور پھر ان جوابات سے جو سوالات کھڑے ہوئے ہیں وہ خواتین و حضرات آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. اور ظاہر پوری دنیا دیکھ رہی ہے, آج کچھ دلائل ایسے ہیں جو اس سے پہلے کبھی بھی پیش نہیں کیے گئے, اور ابھی ہمارے دلائل کا 2% بھی نہیں آیا. صرف 2%. یہ 2% کیا ہے, ابھی تو میں نے لفظ بولا ہے, سننے والے سن لیں. مرزا کی جوتی مرزا کا سر, مرزا کی جوتی مرزا کا سر, اگر میں نہ لگاؤں تو میرا نام حنیف قریشی نہیں. مفتی صاحب نے کلیم کر دیا ہے بڑا اسٹرانگلی, اور مجھے تو لگتا ہے کہ اب یہاں پر جواب آنا بھی ضروری ہے, بلکہ اب تو مناظرے میں یعنی ہم بیچ میں بیٹھنے کو تیار ہیں اگر پاسبلٹی ہوتی ہے, اور اگر مفتی صاحب ظاہر کوئی ایسی شر انگیزی نہیں ہوتی, ایسے معاملات نہیں ہوتے, مگر 2% ہے ابھی وہ کہہ رہے ہیں. اور اس ملک میں بھائی دلائل ابھی مناظرہ ہوئے نہیں تو میں پہلے ہی دلائل اٹھا کے دے دوں عوام کے سامنے. یہ کیا ہوا, یہ کیا ہوا, اور میری جنگ ہی نہیں شروع ہوئی, میں اسلحہ وہاں میں شروع کر دوں. یہ کون سا ایسا پاگل فوجی ہے کہ ابھی دشمن سامنے آئے ہی نہیں ہیں اور وہ پہلے ہی جناب ہوا میں فائر کرے کہ دیکھو میری طاقت کتنی ہے. یار یہ اوروں کی طریقے کار ہے, میں مناظر ہوں تو مناظر اپنی چیزیں مناظرے میں رکھتا ہے. ٹھیک ہے, سن لیا آپ نے, 2% انہوں نے رکھے, ابھی 98% باقی ہے, اور اس ملک میں ویسے 2% کی چلتی ہے. تو دیکھیں یہ 2% کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے اور ریئیکٹنٹ ہوتا ہے. اپنا خیال رکھیں, میں اور مولانا کا ایک ہدف ہے اور یہی ہے کہ علمی تقابل بھی ہو, موازنہ بھی ہو. اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں کہ کسی کی دل آزاری, اور یہ بھی مقصد نہیں ہے کوئی ایسا ماحول انتشار کا پیدا کیا جائے. مفتی صاحب نے بھی اپنے جوابات رکھے. اویس ربانی صاحب, ہم پھر بار بار کہہ رہے ہیں
کہ مرزا جیلوی صاحب وہ کروڑوں مسلمانوں کی تکفیر کر رہا ہے. یہ جو کہہ رہے ہیں میں نے ہم نے سین کیے ہوئے ہم کسی کو کافر نہیں کہتے, یہ تو اسی طرح بندہ کہہ دی کہ میں فلاں عورت کی عزت کر رہا ہوں, اس کے کردار پر کوئی انگلی نہیں اٹھاتا. لیکن یہ جو زید ہے ماشاءاللہ یہ ان کا بیٹا ہے, بغیر شادی کے پیدا ہوا. یہ اسی طرح کے بندہ کہ میں ان کی عزت کر رہا ہوں, بہت نیک عورت ہیں, پر یہ زید ان کا بیٹا ہے, بغیر شادی کے پیدا ہوئے. یہ اسی طرح یہ کر رہا ہے, ایک طرف کہہ رہا ہے جی میں کافر نہیں کہہ رہا, میں تکفیر نہیں کر رہا, اور دوسری طرف اتنے بڑے بڑے اکابرین امت اور اولیاء کی وہ تکفیر کر رہا ہے. پوائنٹ ہے. میں مولانا مہمان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, اور اس شکریہ کے ساتھ خواتین حضرات آپ کا بھی شکریہ. آپ اپنے کمنٹس اگر فیڈ بیک میں دیں گے ہم وہ علماء کے ساتھ شیئر کریں گے. اپنا خیال رکھیں گے. اویس ربانی کو دیں گے اجازت.